बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरदान व्लॉग में खुश आमदीद। मैं एहसान इकबाल हूँ। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज जो ख़बरें हैं वो बड़ी अहम तरीन ख़बरें हैं। उसमें सबसे पहले तो इलेक्शन आ रहे हैं, तो बहुत से लोग ये बातें कर रहे हैं कि पीटीआई जो है उनकी जानिब से जो है जो नुमाइंदे हैं वो छुप गए हैं, इलेक्शन नहीं लड़ा जाएगा। लेकिन इसके बरक्स है सब कुछ। और नून लीग, जिसको लाडली पार्टी का नाम दिया गया है, लाडले का नाम दिया गया है, उनको नुमाइंदे जो है ऐलानात करने के बावजूद भी नहीं मिल रहे। इसके पीछे क्या हकीकत है? दूसरी तरफ जो ताकतें हैं वो परेशान हैं, कहीं पीपल्स पार्टी और पीटीआई जो है वो गठजोड़ ना हो जाए, मामलात ख़राब ना हो जाए। और इमरान खान जेल से किस अंदाज से लोगों के साथ बातचीत कर रहे हैं, और जो टिकट्स हैं वो पीटीआई में किसके पास इख्तियार है कि वो जो टिकट्स हैं नुमाइंदगान को वो किस अंदाज से दिए जाएंगे। क्या वो इख्तियार इमरान खान साहब जेल से इस्तेमाल करेंगे, या फिर किसी पार्टी रहनुमा या कोर कमेटी को ये इख्तियार दिया जाएगा? तो बड़ी अहम खबरें हैं। सबसे पहले तो नून लीग की बात कर लेते हैं जी। नून लीग जो है उसको हर तरह से प्रोटोकॉल देने की कोशिश की जा रही है, हर अंदाज से कि ऐलानात हो रहे हैं। बल्कि पहले से मालूम हो चुका है लोगों को कि जी जो वज़ीर आज़म हैं वो इमरान खान साहब हैं, लेकिन उनकी मकबूलियत और पार्टी की जो सूरत हाल है वो इस वक्त उस स्टेज पर पहुंच चुकी है कि उनको जो नुमाइंदगान है इलेक्शंस लड़ने के लिए, उनको टिकट होल्डर्स नहीं मिल रहे। और ऐलानात करने के बावजूद पहले तो फीस रखी गई। फीस रखी इसलिए गई कि पता चले लोगों को कि नून लीग में तो बहुत से लोग आना चाहते हैं, बहुत से लोग उम्मीदवार हैं। लेकिन हकीकत ये है कि अभी तक नून लीग को नुमाइंदगान नहीं मिल रहे। बार बार ऐलानात करवाने के बावजूद अब तारीख जो है वो बढ़ा दी गई है कि कोई ना कोई तो आएगा और टिकट ले जाएगा, और हमें जो है वो दिलासा हो जाएगा कि फ़लाँ हलके से फ़लाँ नुमाइंदा जो है वो इलेक्शन लड़ रहा है। तो ये तो है जी आने वाले जो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म हैं उनकी दास्तान। और 2 से 3 फरमाइशें जो हैं वो नून लीग की जानिब से इदारों को की गई हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को कहा जा रहा है कि जी हमें सादा अक्सरियत दी जाए। पहले ही कहा गया कि हमें सादा अक्सरियत दी जाए, उसके बाद कहा गया कि हमें जी 2/3 अक्सरियत दें, ताकि हम कुछ रिफॉर्म्स करना चाहते हैं, हम कुछ ऐसा करना चाहते हैं जिससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा। और ये कहा क्यों जा रहा है कि हमारे साथ तो जी तमाम सियासी जमातें शामिल हैं, हम जो चाहें वो कर सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से ये कबूतर वाली मिसाल ले लें कि बिल्ली को देखकर जब कबूतर आंखें बंद कर लेता है कि बिल्ली को कौन सा नज़र आ रहा है, तो यही हाल जो है वो नून लीग का हुआ पड़ा है। सारी दुनिया को पता है, इस्टेब्लिशमेंट को पता है, जो इनको वापस लेकर आने वाले हैं, कि इनमें कितना पानी है और ये किस सूरत हाल में खड़े हैं। तो फरमाइशें इस तरह कर रहे हैं जैसे पाकिस्तान की और दुनिया की मकबूल तरीन सियासी जमात है। दूसरी जानब जी जो इनको डर पड़ा हुआ है, इनका दिल जो है वो पानी में डूबता जा रहा है, वो ये है कि कहीं पीपल्स पार्टी जो है वो पीटीआई के साथ गठजोड़ ना कर ले। क्योंकि अभी तक पीपल्स पार्टी जो है वो तेल और तेल की धार देख रही है कि उसने किस करवट बैठेगा। लेकिन पीपल्स पार्टी जो है आहिस्ता आहिस्ता जो है अब आवाज़ें उठाना शुरू कर दी हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी को मालूम हो रहा है कि जिस तरह पीटीआई को खुड्डे लाइन लगाया हुआ है, उसी तरह से जो पीपल्स पार्टी है उसको भी खुड्डे लाइन लगाया जा रहा है। तो पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे जो हैं अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो रागनी उन्होंने शुरू कर दी है कि ज़्यादती की जा रही है। इस तरह के इलेक्शन जो हैं उनको नहीं माना जाएगा। इलेक्शन से पहले इलेक्शन का रिजल्ट जो है वो अनाउंस हो चुका है, हम इसको नहीं मानेंगे। तो इनको सबसे बड़ी परेशानी वो जो है वो यही है कि कहीं पीटीआई के साथ जो है पीपल्स पार्टी ना मिल जाए। चूँकि अगर सिंध और खैबर पख्तूनख्वा ये 2 हुकूमतें मिल जाती हैं आपस में, तो हो सकता है कि बड़ा
معاملہ جو ہے وہ ان کا الٹ سکتا ہے۔ دوسری جانب جی الیکشن سے پہلے الیکشن کا رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس ہوا، ہر جگہ لوگوں کے جو ہے وہ یہ داستان رقم کی جا رہی ہے جی کہ نواز شریف آئندہ آنے والے وزیر اعظم ہیں۔ ہر جگہ پہ ہر بندہ آپ کو یہ کہتا ہوا دکھائی دے گا کہ جی نواز شریف کو لا رہے ہیں، نواز شریف کو انہوں نے زور زبردستی جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان بنا دینا ہے۔ لیکن پیپلز پارٹی نے اس پر بڑا ریئیکشن دیا ہے، خورشید شاہ صاحب نے بڑی اہم باتیں کی ہیں۔ ویسے ہے تو یہ نون لیگ کے اتحادی، لیکن اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ بھی میدان عمل میں آئی ہے اور آہستہ آہستہ ہولے ہولے رفتہ رفتہ جو ہے اپنی دل کی باتیں اگلنا شروع کی ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کو بھی معلوم پڑ رہا ہے کہ ان کو بھی کوئی لفٹ جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر خورشید شاہ نے کہا کہ اگر الیکشن چوری کیا تو بہت بڑا نقصان ہوگا، عوام کی رائے کو نقصان پہنچانے سے ملک اور ریاست کو اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ سوچا نہیں جا سکتا۔ اور خورشید شاہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ عوام کی رائے لی جائے، عوام جو بہتر سمجھے اس کو سلیکٹ کرے، نہ کہ سلیکٹڈ وزیر اعظم کو ہمارے سر پہ لا کر بٹھا دیا جائے۔ اس کے بعد ان سے سوال کیا کہ نواز شریف صاحب آئے ہیں تو کیا کہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ نواز شریف نے آ کر ایک نئی روایت قائم کر دی ہے، اس سے نواز شریف کا وزن کم ہوا ہے، نواز شریف کی جو سیاسی زندگی ہے یا سیاسی موت ہے وہ واقع ہوئی ہے۔ اگر نواز شریف آتے ہی جیل جاتے تو ان کی سیاست بھی بچ جاتی اور ایک نیا جو روایت ہے وہ قائم ہوتی کہ نواز شریف جو ہیں وہ عدالتوں سے نہیں بھاگے، قانون سے نہیں بھاگے، بلکہ انہوں نے اپنا جو اصل ان کی سزا تھی وہ بھگتی ہے۔ اس کے بعد ان کی جو عوام کے اندر جو ان کا واویلا مچنا تھا وہ اور بات تھی، لیکن انہوں نے چور دروازہ استعمال کیا اور جیل سے بھاگ گئے اور سیاست سے بھی ان کا خاتمہ ہو گیا۔ اب جی ایک طرف تو نون لیگ کو ان کے نمائندگان نہیں مل رہے اور بار بار اعلان کیا جا رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی تو آ جائے، خدا کا واسطہ ہے ہماری عزت رکھ لو یار، آ کے ٹکٹ لے لو اور الیکشن لڑو۔ لیکن لوگ جو ہیں وہ ہاتھ جوڑ رہے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہم آپ کے نون لیگ کے ٹکٹ سے جو ہے وہ الیکشن نہیں لڑنا چاہتے۔ لیکن اس کے برعکس پی ٹی آئی جس کو کھڈے لائن لگایا ہوا ہے، ہر انداز سے اس پہ پریشر ہے، اس کے نمائندگان اٹھائے گئے ہیں، لوگ روح پوش ہو چکے ہیں، ورکرز کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے، ورکر کنونشن کی اجازت نہیں ہے، جلسوں کی اجازت نہیں ہے، پی ٹی آئی کے جھنڈے اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، یہاں تک کہ کسی بھی پرنٹر سے جو ہے وہ جو پمفلٹ ہوتے ہیں پی ٹی آئی کے وہ بھی چھپوانے کی اجازت نہیں ہے، یہاں تک پابندیاں ہیں۔ لیکن پھر بھی ہر حلقے سے 10 امیدوار جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی جانب سے الیکشن لڑنے کو تیار ہیں اور ہر امیدوار یہ چاہتا ہے کہ اس کو ٹکٹ ملے اور وہ الیکشن لڑے پی ٹی آئی کی جانب سے۔ لیکن اس کا فیصلہ کون کرے گا کہ کون سے امیدوار کو جو ہے وہ ٹکٹ ملے گی؟ یہ شیر افضل مروت صاحب ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ میں عمران خان صاحب سے ملا ہوں، تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ ٹکٹ جو ہے وہ خود دیں گے اور ٹکٹ جو ہے وہ میرٹ پہ دیں گے۔ اب یہ پوزیشن ہوتی ہے پارٹی کی۔ دیکھیں کہ ایک طرف نون لیگ جو ہے وہ بار بار اعلان کرنے کے باوجود بھی کوئی بندہ جو ہے ان کی ٹکٹ لینے نہیں آ رہا، تو دوسری جانب پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کے نمائندے 10 لوگ جو ہیں، تگڑے لوگ جو ہیں وہ الیکشن لڑنے کو تیار ہیں، لیکن عمران خان صاحب جیل سے کہہ رہے ہیں کہ ٹکٹ جو ہے وہ میں خود دوں گا اور ٹکٹ جو ہے وہ میرٹ پہ دی جائے گی۔ یہ نہیں کہ بس جی سنی سنائی یہ بندہ بہت قابل ہے جی، یہ اس کے بڑے ووٹ ہیں جی، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے، نہ، صرف میرٹ پہ ٹکٹ دی جائے گی۔ اور ہاں یہ بھی اپنے ذہن میں رکھیں کہ جس بھی بندے کو ٹکٹ ملا، چاہے وہ مزدور ہو، چاہے وہ دیہڑی دار ہو، چاہے وہ ریڑھی لگانے والا ہو، چاہے وہ مسجد کا امام ہو، کوئی بھی ہو، کوئی عام ورکر ہو، اگر اس کو ٹکٹ مل گیا تو وہ میدان مارے گا اور بلے کے نشان پہ وہ الیکشن جیت جائے گا۔ دوسری طرف جی شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ میں نے عمران خان صاحب کو بتایا کہ کے پی کے سے 5 طاقتور شخصیات جو ہیں، تگڑے امیدوار جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں آنا چاہتے ہیں، تو عمران خان صاحب نے ان میں سے 4 لوگوں کو کہا کہ ان کو میں ویلکم کرتا ہوں، اور ایک جو ہے ان کا انہوں نے نام نہیں لیا کہ اس ایک شخص کو میں جو ہے وہ قبول نہیں کرتا، ہمارا ان کو اپنی پارٹی میں لینے سے انکار ہے۔ تو یہ صورتحال ہے پی ٹی آئی کی، جس کو
ان لوگوں نے کھڈے لائن لگایا، اس پر دباؤ ڈالا، اس کے قائد کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، اس پہ 150 سے 200 کے قریب مقدمات، جھوٹے مقدمات بنا کر اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، سائفر کیس بنا دیا، توشہ خانہ کیس بنا دیا، بلاں جو بھی۔ برحال عوام ابھی بھی عمران خان کے ساتھ ہے۔ تو یہ تازہ ترین خبریں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ہمارے پچھلے ولاگز جو ہیں وہ بھی ضرور دیکھا کریں، کیونکہ وہ بھی ان کا تسلسل جو ہے وہ ساتھ جڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ خبریں ہوتی ہیں، تو وہ ضرور دیکھیں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ یہ ہمارا نیا چینل ہے، ویسے ہمارا خبردان یوٹیوب چینل، اس سے تو آپ جو ہے وہ واقف ہوں گے، لیکن ہم نے چاہا کہ ہمارا جو پیشہ ہے صحافت، تو اس پر بھی جو ہے وہ ایک چینل بنایا جائے، تو اس کو بھی اپنی محبت اور پیار جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ خدا حافظ۔